کو کے عالمی دن کے موقع پر خصوصی پیغام دیا ہے کہ پاکستان حق خود ارادیت کی جد و جہد میں کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا آزاد کشمیر کے علاقے میرپور میں ایک اسکول ایڈاپٹ کرنے کا اعلان۔ ہم آزاد کشمیر کے بچوں کو بہترین تعلیم دینے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ نیبرا نے کے الیکٹرک پر بھاری جرمانہ عائد کر دیا۔ کراچی میں کرنٹ لگنے سے ہلاکتوں کی ذمہ داری کے الیکٹرک پر ڈال دی گئی۔ کے الیکٹرک کو 5 کروڑ روپے جرمانہ کیا گیا۔ کے الیکٹرک جاباغ افراد کے علاوہ 3 کو معاوضہ بھی ادا کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے حکومت پنجاب نے اینٹی کرپشن میں نمایاں کردار ادا کیا۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ چین نے وزیر لیول کے 400 سے زائد لوگوں کو کرپشن پر جیل میں ڈالا۔ بنوں میں رکشے پر فائرنگ، لیڈی پولیو ورکر اور ڈرائیور جا بھاگ۔ خیبر پختونخوا کے ضلع بنوں میں نامعلوم افراد نے رکشے پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں لیڈی پولیو ورکر اور رکشہ ڈرائیور جا بھاگ ہو گئے۔ کمیٹی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم اور مسلسل کرفیو کی بھرپور الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی صحت سے متعلق بیان میں ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے بتایا کہ ڈاکٹر کے مطابق کئی طبی پیچیدگیاں میاں صاحب کے لیے سنگین نتائج کے حامل ہو سکتی ہیں۔ بندوق کی زور پر پولیو کے قطرے پلوائے جاتے ہیں، اگر اسی بندوق کی زور پر منشیات کے خلاف ایکشن لیا جائے تو معاشرہ ایک بڑی تباہی سے بچ سکتا ہے۔ احتساب عدالت کے جج ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل میں سپریم کورٹ نے نواز شریف کی نظر ثانی کی اپیل نپٹا دی۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ سمندر پار پاکستانی کرپشن کی وجہ سے ملک میں سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں۔ انگلینڈ کے ہسپتال میں کمسن بچے کے زمین پر علاج کی تصویر الیکشن مہم پر چھا گئی۔ بھارت میں مظاہرے مسلم مخالف نیا متنازع قانون ہے کیا؟ بھارتی پارلیمنٹ کے ایوان زیری نے 12 گھنٹے کے بحث کے بعد، جس کے خلاف امریکہ سمیت دنیا کے مختلف حصوں اور خود بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی۔ انسانی حقوق کا عالمی دن، دنیا بھر میں کشمیریوں کا آج یوم سیاہ۔ ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں شاہ محمود کا بھارتی وزیر کی تقریر کا بائیکاٹ۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے استنبول میں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس کے دوران مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے بھارتی وزیر کی تقریر کا بائیکاٹ کر دیا۔ کرکٹ سے آؤٹ مگر ماڈلنگ میں ان، حسن علی تنقید کی زد میں۔ وزیراعظم عمران خان، میں نے ایسے کرکٹرز کو دیکھا جو بہت ہنر مند تھے، لیکن جب وہ کامیابی کی سطح پر پہنچ جاتے تو وہ وہاں رک جاتے اور آگے نہیں جاتے۔ زندگی ایک سٹیپنگ سٹون کا نام ہے، اور جب تک آپ اپنے آپ کو چیلنج کرتے رہتے ہیں آپ زندگی میں اوپر جاتے رہیں گے۔ میں نے اپنے ساتھ کرکٹرز دیکھے، بڑے ٹیلنٹڈ تھے، لیکن وہ کسی سٹیج کے اوپر جب کامیاب ہوتے تھے وہاں جا کے رک جاتے تھے۔ وہ اقبال کا شعر ہے کہ ستاروں کے آگے جہان اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ جس وقت آپ اپنے آپ کو چیلنج کرنا ختم کر دیتے ہیں آپ کی ڈکلائن شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ جو ہیومن پوٹینشیل ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کانسٹنٹلی آپ اپنے آپ کو چیلنج کریں اور اپنی ویژن ہے اس کو اپ گریڈ کرتے رہیں۔ علی گل پیر کا پرینکا پر انوکھا طنز۔ پاکستان کے نامور آرٹسٹ علی گل پیر نے اپنے منفرد انداز میں بالی ووڈ کی اداکارہ پرینکا چوپڑا کو طنز کا نشانہ بنایا ہے، جو کہ سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہو رہا ہے۔